मुआवज़ा मेराज की हकीकत और सदाकत क्या है? आजकल के अक्ल के गुलाम और मादी सोच रखने वाले इंसान मुआवज़ा मेराज पर कई एक सवाल उठाते हैं। उन सवालों के जदीद साइंसी हवालों से जवाब और शब मेराज का एक ऐसा ताकतवर वजीफा जो इतनी देर में आपकी तमाम दुआओं को कबूल करवा सकता है, जितनी देर में सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज से होकर आए थे। ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तारीख़ अंबिया व मुरसलीन हमें बताती है कि अल्लाह ताला हर नबी और रसूल को कोई ना कोई ऐसा मौजज़ा ज़रूर अता फरमाता है जो अपने दौर के मारूज़ी हालात और तकाज़ों के मुताबिक होता है। तारीख़ के मुख्तलिफ अदवार में अक़ल इंसानी किसी न किसी फ़न को अपने अरूज पर ले जा चुकी होती है। लिहाजा उस नबी के दौर के लोगों के ज़हनी और फ़िक्री इर्तिका को मद्देनज़र रखते हुए उसे ऐसा मुआवज़ा अता किया जाता है कि उसके पूरे दौर में अक़ल इंसानी किसी ऐसी चीज़ को ईजाद न कर सके जो उस रसूल या नबी के मुआवज़े को मआज़ल्लाह मात कर दे या उस मुआवज़े की नफ़ी कर दे। मुआवज़े के लिए ज़रूरी है कि वो अक़ल इंसानी के माहसल तमाम तर ईजादात से आगे निकल जाए। मसलन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर नबूवत में यूनानी तबीब हजरात अजीब अजीब बीमारियों को दवा देकर दूर कर देते थे। ये कारनामा अक़ल इंसानी का था। उस फिक्री और नजरी पस मंजर में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को ये मौजज़ा अता हुआ कि आप मुर्दों को जिंदा कर देते, मादरजात अंधों को कुव्वत बीनाई अता कर देते और कोड़ियों को इज़्न शिफा से हमकिनार कर देते। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में अक़ल इंसानी ने जादू जैसे फ़न को ईजाद किया। फ़िरौन ने अल्लाह पाक के नबी के मुकाबले में बड़े बड़े जादूगरों को इकट्ठा किया। जादूगर ज़मीन पर अपनी रस्सियाँ फेंकते तो वो रस्सियाँ सांप बन जाती। अल्लाह पाक ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपना असा फेंकने का हुक्म किया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा अज़दहा बनकर जादूगरों के सारे सांपों को निगल गया। साबिका तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की नबूवतें चूंकि ज़मान व मकान की पाबंद थीं, इसलिए उन्हें उस सतह के महदूद मोअज़्ज़ात अता किए गए। जब नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर हुआ तो गो पूरी दुनिया जहालत की तारीकियों में लिपटी हुई थी। ताहम तमद्दनी और सकाफती हवालों से आपका अहद माजी से यकसर मुख्तलिफ था। यह इर्तिकाए नस्ल इंसानी की तारीख का एक ऐसा दौर था जिसमें अक़ल इंसानी तरक्की की कई मनाजिल तय कर चुकी थी और उसे क़यामत तक तमीर व तरक्की के अनगिनत मराहिल से गुजरना था। इसलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मौजज़ात अता किए गए वो भी जदीद साइंसी उलूम के ज़रिए खिलाओं में इंसान की पेशरफ्त को मद्देनज़र रखकर अता किए गए। इसलिए अब क़यामत तक अक़ल इंसानी साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में जितनी भी तरक्की करती चली जाए, मौजज़े मुस्तफ़ी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वुसअतों और अज़मतों का जुज़वी तौर पर भी जवाब पेश करने से माज़ूर रहेगी। दौर नबूवत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अक़ल इंसानी का सबसे बड़ा कारनामा खिला, चाँद, मरीख़ और दीगर सयारगान फ़ल्की की तस्ख़ीर है। साइंस और टेक्नोलॉजी की बदौलत होने वाली नित नई ईजादात के बाद अक़ल इंसानी के मौजज़े मेराज मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुठलाने की कोई गुंजाइश ही बाकी नहीं रही। अगर आज नाक़िसुल अक़ल इंसान का मादी असबाब की बिना पर खिलाओं का सीना चीरते हुए चांद पर कदम जमाना और अपने निज़ाम शमसी की आखिरी बुलंदियों को छूना मुमकिन है, तो मुसब्बिबुल असबाब की अता करदा रूहानी कुव्वत के ज़रिए सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आसमान की वसअतों को चीरते हुए सिदरत मुंतहा और काबा कौसैन तक जा पहुंचना क्यों कर मुमकिन नहीं। जदीद साइंसी उलूम जिन कायनाती सच्चाइयों पर से पर्दा उठा रहे हैं और कदम कदम पर इंकशाफात की नई नई दुनियाओं के ज़हूर की तस्दीक कर रहे हैं, इससे इस्लाम और पैगम्बर इस्लाम की आफाकी तालीमात की साइंसी तौजीह खुद ब खुद होती जा रही है। और आज का साइंसदान अपने तमाम तर तासुबात के बावजूद कुरान मजीद को इल्हामी किताब और सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का महबूब पैगंबर तस्लीम करने पर मजबूर है। मेराज कमाल मौजज़ात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये वो अजीम खारिक आदत वाक़या है जिसने तस्खीर कायनात के मुकफ़ल दरवाज़ों को खोलने की इब्तिदा की। रात के मुख्तसर से वक्फे में जब अल्लाह पाक सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
مسجد حرام سے نہ صرف مسجد اقصی تک بلکہ جملہ سماوی کائنات کی بے انتہا وسعتوں کے اس پار کعبہ قوسین کے مقامات بلند تک لے گیا، اور آپ مدتوں وہاں قیام کے بعد اس قلیل مدتی زمینی ساعت میں اس زمین پر جلوہ افروز بھی ہو گئے کہ وضو کا پانی بہہ رہا تھا، بستر ابھی تک گرم تھا اور دروازے کی کنڈی ہل رہی تھی۔ آج کے انسان نے کامیابی و کامرانی کی انگنت منازل طے کر لی ہیں۔ جدید علوم انسان کے ذہن کو کشادگی بخش رہے ہیں، الجھی ہوئی گرہیں کھل رہی ہیں اور کائنات اپنی ازلی صداقتوں کے ساتھ نکھر کر اس کے سامنے بے نقاب ہوتی چلی آ رہی ہے۔ لیکن اپنی تمام مادی ترقی کے باوجود ابھی تک انسان روشنی کی رفتار سے سفر کرنے کی صلاحیت حاصل نہیں کر سکا۔ روشنی 1,86,000 میل فی سیکنڈ کی رفتار سے سفر کرتی ہے، اور سائنس کی زبان میں اس قدر رفتار کا حصول کسی بھی مادی شے کے لیے محال ہے۔ نامور سائنسدان البرٹ آئنسٹائن نے 1905 میں نظریہ اضافیت مخصوصہ اسپیشل تھیوری آف ریلیٹیوٹی پیش کیا۔ اس تھیوری میں آئنسٹائن نے وقت اور فاصلہ دونوں کو تغیر پذیر قرار دیتے ہوئے واضح کیا کہ زمان و مکان، ٹائم اینڈ اسپیس کی گتھیاں اس تھیوری کے ادراک کے بغیر نہیں سلجھ سکتی۔ آئنسٹائن نے ثابت کیا کہ مادہ، توانائی، کشش، زمان اور مکان میں ایک خاص ربط اور ایک خاص نسبت پائی جاتی ہے۔ اس نے یہ بھی ثابت کیا کہ ان سب کی متعلقاً کوئی حیثیت نہیں۔ مثلاً جب ہم کسی وقت یا فاصلے کی پیمائش کرتے ہیں تو وہ اضافی ریلیٹیو حیثیت سے کرتے ہیں، گویا کائنات کے مختلف مقامات پر وقت اور فاصلہ دونوں کی پیمائش میں کمی و بیشی ممکن ہے۔ نظریہ اضافیت میں آئنسٹائن نے یہ بھی ثابت کیا کہ کسی بھی مادی جسم کے لیے روشنی کی رفتار کا حصول ناممکن ہے، اور ایک جسم جب دو مختلف رفتاروں سے حرکت کرتا ہے تو اس کا حجم بھی اسی تناسب سے گھٹتا اور بڑھتا ہے۔ آئنسٹائن برسوں کے غور و فکر کے بعد اس نتیجے پر پہنچا کہ انتہائی تیز رفتار متحرک جسم کی لمبائی اس کی حرکت کی سمت میں کم ہو جاتی ہے، چنانچہ روشنی کی 90% رفتار سے سفر کرنے والے جسم کی کمیت دوگنا ہو جاتی ہے، جبکہ اس کا حجم نصف رہ جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وقت کی رفتار بھی اس پر نصف رہ جاتی ہے۔ اگر مادی جسم اس سے بھی زیادہ رفتار حاصل کر لے تو اس کے حجم اور اس پر گزرنے والے وقت کی رفتار میں بھی اسی تناسب سے کمی ہوتی چلی جائے گی۔ اس نظریے میں سب سے دلچسپ اور قابل غور نکتہ یہ ہے کہ اگر بالفرض کوئی مادی جسم روشنی کی رفتار حاصل کر لے تو اس پر وقت کی رفتار بالکل تھم جائے گی اور اس کا حجم سکڑ کر بالکل ختم ہو جائے گا۔ اس قانون کی روشنی میں سفر معراج کا جائزہ لیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کی عادت کا یہ نظام فطرت اس کی قدرت کے مظہر کے طور پر بدل گیا۔ وقت بھی تھم گیا، جسم کی کمیت بھی لامحدود نہ ہوئی اور وہ فنا ہونے سے بچا رہا، اس کا حجم بھی جوں کا توں برقرار رہا، اور خلائی سفر کی لابدی لوازمات پورے کیے بغیر سیاح لامکان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے براق کی رفتار سے سفر کیا۔ بیت المقدس میں تعدیل ارکان کے ساتھ نمازیں بھی ادا کی، دوران سفر کھایا اور پیا بھی، اور لامکان کی سیر بھی کی۔ اللہ کے برگزیدہ انبیاء کے علاوہ خود اللہ رب العزت سے کعبہ قوسین کے مقامات رفعت پر کلام بھی کیا، اور بالآخر سفر معراج کے اختتام پر واپس زمین کی طرف پلٹے تو تھما ہوا وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی واپسی کا منتظر تھا۔ اب جدید سائنس اپنی تحقیقات کو بنیاد بنا کر اس کائناتی سچائی تک رسائی حاصل کر چکی ہے کہ رفتار میں کمی و بیشی کے مطابق کسی جسم پر وقت کا پھیلنا اور سکڑ جانا اور جسم کے حجم اور فاصلوں کا سکڑنا اور پھیلنا قوانین فطرت اور منشاء خداوندی کے عین موافق ہے۔ شب معراج صاحب لولاک فخر موجودات رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زمان و مکان کی مسافتیں طے کروانے کے بعد خدائے لم یزل نے اپنے قرب و وصال کی بے پایاں نعمت عطا کی۔ مقام قعبہ قوسین پر اپنی ہم کلامی کا شرف بخشا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاطر پوری خدائی کی تنابیں کھینچ لی گئیں۔ چرخ نیلو فری دم بخود تھا کہ یہ کون مہمان مکرم لا مکان کی سیر کو نکلا ہے۔ ستارے حیرت کی تصویر بنے رہ گزر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گرد کو اپنے ماتھے کا جھومر بنا رہے تھے۔ وقت کی نبضیں ایک جگہ تھمی کی تھمی رہ گئیں، اور کائنات بے حس و حرکت اور ساکت اپنے روح رواں کے انتظار میں ایک نقطے پر ٹھہری رہی۔ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ۔ اللہ رب العزت جل شانہ کا عظیم احسان ہے کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب ترین بندے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا
اور اپنی زندگی میں ایک بار پھر شب معراج نصیب کی۔ یہ شب بہت مبارک ہے۔ اس رات جتنا ہو سکے عبادت و ذکر الہی میں وقت گزاریں۔ جو لوگ کسی بھی مشکل اور پریشانی میں مبتلا ہیں ان کے لیے ایک طاقتور وظیفہ پیش خدمت ہے۔ 2 رکعت نفل نماز ادا کر کے خاتمہ مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہدیہ کریں، اور پھر اول و آخر 14 مرتبہ درود اور 999 مرتبہ رب اغفر لی وارزقنی پڑھ کر اللہ پاک کو محمد و آل محمد کا واسطہ دے کر جو بھی دعا مانگیں گے انشاءاللہ فوراً قبول ہوگی۔ اللہ پاک بحق محمد و آل محمد آپ سب کی تمام دعائیں اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے، آمین۔ والسلام علینا علی عباد اللہ الصالحین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔